वेलकम बैक। गुलशन इकबाल। कराची में मैन हॉल में गिरने वाला बच्चा ताहाल न मिल सका। इकलौते बेटे की जुदाई में वालिदा का रो रो कर बुरा हाल है। वालिद का कहना है शाह फैसल से शॉपिंग के लिए आए थे, शॉपिंग करके बाहर निकले ही थे कि बेटा आंखों के सामने मैन हॉल में गिर गया। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद अब्बासी कहती हैं वाक़े का नोटिस ले लिया है, मैन हॉल पर ढक्कन क्यों नहीं था तहकीकात कर रहे हैं। माँ की रो रो कर दुहाई, इकलौते बेटे की तलाश के लिए इंतजामिया से मदद मांगती वालिदा की आहो बुका ने सबको रुला दिया। गुलशन इकबाल। कराची में मैन होल में गिरने वाला बच्चा ताहाल न मिल सका। 3 साल का इब्राहिम वालिदैन के साथ शॉपिंग करने गया। शॉपिंग सेंटर के बाहर मौत का गड्ढा खुला था, जिसने भागते दौड़ते इब्राहिम को निगल लिया। बाप है, उसका इकलौता बच्चा है, उसके दिल का क्या हाल होगा। मैं उसका दादा हूँ, मेरा दिल अपने काबू में नहीं है। मेरी तकलीफ जो मुझे हो रही है वो उसको मैं बयान नहीं कर सकता। पहले इस चीज को देखा जाए कि ये जो मेन होल है ये कब से ढक्कन गायब है, और अगर रिपोर्ट किया गया कि ढक्कन गायब है तो वाटर बोर्ड ने ढक्कन क्यों नहीं प्रोवाइड। शिद्दत गम से निढाल वालिद ने बताया इब्राहिम आंखों के सामने मैन होल में गिरा। रात भर बच्चे को अपनी मदद आप ढूंढते रहे, कोई भी नहीं आया मदद के लिए। चावल हम खुद आगे से लेके आए, उसको पैसे दिए, इंतजामिया लेकर नहीं आई थी। मेरा भाई मेरे दोस्त आगे से जाके लेके आए, डीजल के पैसे हमने दिए। तमाम अपने मुतल्लिका इदारों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे बच्चे को रिकवर करने में हमारी हेल्प करें। शाह फैसल से आए थे, नाला खुला हुआ है और वो उसमें निकलते ही गिर गया। बच्चे के ना मिलने पर मुश्तिल मुजाहिरीन ने हंगामा किया, टायर जलाए, हुकूमत सिंध के खिलाफ नारेबाजी की। शहरियों के एहतजाज पर रेस्क्यू ऑपरेशन रोक दिया गया। रेस्क्यू इदारे कहते हैं टीमें जाए वक़ुआ पर मौजूद हैं। वाटर बोर्ड और टाउन इंतजामिया का इंतजार कर रहे हैं। मुताल्लिका इदारों की जानिब से नक्शा मिलने के बाद मजीद काम शुरू होगा। हादसे से बढ़कर सानहा ये हुआ कि 3 साल के इब्राहिम के वालिदैन को इकलौती औलाद की तलाश के लिए मशीनरी भी खुद लाना पड़ी। ARY न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू में नन्हे इब्राहिम के वालिद ने बताया मदद के लिए इधर से उधर भागता रहा। भाई और दोस्तों की मदद से 15,000 रुपए देकर शावल और डीजल का इंतजाम किया। वालिदा ने कहा बेटा आंखों के सामने गटर में गिरा, मैन हॉल पर ढक्कन नहीं था, बच्चे को तलाश के लिए कोई मदद को ना आया। स्टोर इंतजामिया ने लाइट तक बंद कर दी थी। तमाम अपने मुतल्लिका इदारों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे बच्चे को रिकवर करने में हमारी हेल्प करें। ना हमारा किसी सियासी जमात से कोई ताल्लुक है, ना हम किसी के अगेंस्ट जाने की बात करते हैं। KMC DMC हमारे गवर्नर और जो मेयर कराची हैं वो हम मेरे बच्चे को रिकवर करवाएं। अपना अमला भेजे, टीम भेजे, अपनी मशीन भेजे। मेरा बच्चा किस हाल में है, कहाँ है, ये हमें भी नहीं मालूम है। हम शाह फैसल से आए थे, नाला खुला हुआ है और वो उसमें निकलते ही गिर गया। उसके बाद से मिला ही नहीं है। लोगों ने अपनी मदद आपके तहत काम किया, कुछ टीमें, कुछ मशीन अरेंज की, इवन के डीजल तक उस मशीन के अंदर हमने खुद बेयर किया। यहाँ पे मसले ये आ रहे हैं कि यहाँ का मैप नहीं है, ये नहीं है। KMC वाले कहते हैं वाटर बोर्ड करेगा, वाटर बोर्ड वाले कहते हैं KMC करेगा, DMC करेगा। बताएं हम किसके पास जाए। अपने स्टोर की लाइट्स तक ऑफ कर दी और उस जगह की एरिया को डार्क कर दिया गया कि मेरा बच्चा नजर ही ना आ सके। कोई भी नहीं आया मदद के लिए। चावल हम खुद आगे से लेके आए, उसको पैसे दिए, इंतजामिया लेकर नहीं आई थी। मेरा भाई मेरे दोस्त आगे से जाके लेके आए, डीजल के पैसे हमने दिए। 15,000 रुपए डीजल के पैसे हमने बेयर किए। किसी ने कोई राब्ता करने की कोशिश नहीं की है, लेकिन मैं उन्हीं से दरख्वास्त करती हूँ कि प्लीज हमारी मदद करें। गुलशन इकबाल। कराची में बच्चे के मैन हॉल में गिरने का वाकया। डिप्टी कमिश्नर ईस्ट अबरार जाफर भी 14 घंटे बाद जाए वक़ुआ पहुँच गए। उन्होंने नज़ीर शाह से क्या बात की है आप भी देखिए। 12 घंटे के बाद भी इस जगह का नक्शा नहीं मिल सका, जिसकी वजह से रेस्क्यू का अमल रोका गया है। और इससे पहले भी जो यहाँ पर मशीनरी मंगवाई गई थी, वालिदैन ने खुद 15,000 रुपये देकर मंगवाई थी। डिप्टी कमिश्नर मौजूद हैं, हम इनसे जानेंगे। आप ये बताइएगा किसी मिनिस्टर का, किसी MNA MPA का बच्चा अगर इस तरह डूबता तो उसको भी 12 घंटे इंतजार करवाया जाता। किसी भी माँ का बच्चा इस तरह हो तो सबको, औलाद वालों को सबको एक किस्म की तकलीफ होती है। मेन यूनिवर्सिटी रोड का ये मेन नाला है, फ्लो बहुत ही ज़्यादा तेज़ है। देखिए रेस्क्यू का काम चल रहा है, मैं आपको बताऊँ कहाँ से चल रहा है। हम यहाँ मौजूद है, मैं खुद रात को 10 बजे यहाँ मौजूद हूँ। मैं बताऊँ ना, रेस्क्यू का टीम का काम चल रहा है।
आगे जहाँ पे भी इसका भी फ्लो, मैंने जैसे बताया फ्लो बहुत ज़्यादा है, जहाँ पे ये कनेक्ट हो रहा है नेटवर्क दूसरे नेटवर्क के साथ, वहाँ पे टीम्स मौजूद है। सिर्फ ये बता दें जिम्मेदारी किसकी है? नहीं, मैं बताऊँगा ना कि इसकी बाकायदा इंक्वायरी होगी, ये छोटा वाक़या नहीं है। जो जिम्मेदार अफसरान होंगे उसके ऊपर लाजमी कार्रवाई की जाएगी। 12 घंटे से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है, यहाँ पर तमाशाइयों की बड़ी तादाद तो मौजूद है। अमली तौर पर काम बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहा। DC का कहना है कि आगे जो मुख्तलिफ पॉइंट्स है वहाँ पर इनकी टीमें काम कर रही हैं, बच्चे की तलाश का अमल जारी है और जिसकी भी गफलत होगी उसको सजा दी जाएगी। जी। गुलशन इकबाल, कराची में 3 साल के बच्चे का मैन हॉल में गिरने का वाकया। डिप्टी कमिश्नर ईस्ट ने 14 घंटे बाद मशीनरी मंगवा ली। 14 घंटे बाद सरकारी तौर पर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। 2 हैवी मशीनरियां यहां तलब की गई हैं। बच्चे की तलाश में एक शख्स को पानी में भी उतार दिया गया है। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कल रात नीपा चौरंगी पर मैन हॉल में गिरने वाले बच्चे की तलाश जारी है। मुतासरा ख़ानदान से ज़्यादा सियासी लोग वाक़े को इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं। लोग सियासी मकासद का सोचते हैं, मैं शहर का सोचता हूँ। CCTV निकलवा रहा हूँ, अमले की कोताही हुई तो कार्रवाई होगी। किस्मत अनफॉर्चुनेट वाकया है। नीपा चौरंगी पे होने वाला बच्चे की तलाश है वो जारी है। अगेन सियासत इसके ऊपर करने की कोशिश की गई जो अभी तक जारी है। मैं CCTV फुटेज अभी निकलवा रहा हूँ ताकि प्रॉपर इसकी तफ्तीश और तहकीकात हो सकें। सोशल मीडिया पे उनके वालिद साहब का एक स्टेटमेंट सुना कि मशीनरी मांगी तो इदारों ने मदद नहीं की। मैंने MD वाटर बोर्ड को कह दिया है कि तहकीकात करें, वाटर बोर्ड के किस मुलाजिम ने ये बात कही थी, कार्रवाई इंशाअल्लाह की जाएगी। तनकीद करने वाले लोग हैं वो अगेन इसको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करेंगे। इस तकलीफ़ की घड़ी में, दुख की घड़ी में हम उनके साथ हैं। क्वेरी मैं कराऊंगा कि कैसे शहर के बीचों बीच डिपार्टमेंटल स्टोर इतना बड़ा जिसमें हज़ारों की तादाद में लोग डेली जाते हैं, उसके बराबर में एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल है हमारा, उस जगह ये चीज़ कितने दिन से खुली हुई थी। सरकार की तरफ से कोई भी लापरवाही हुई, कार्रवाई हम। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान कहते हैं कराची में बच्चे गटर में गिर कर मर रहे हैं। ये वाटर कॉरपोरेशन की नाअहली है। मेयर ने ऐलान किया लेकिन ढक्कन तकसीम नहीं किए। टाउन अपने वसाइल से कुछ काम करे तो पूछते हैं पैसा कहाँ से आए। सिंध हुकूमत कब्ज़ों के अलावा कुछ नहीं कर रही। गटर में गिरकर कोई बच्चा इस वक्त भी इस शहर में हलाक हुआ है तो ये पहला तो नहीं है वाकया। कितने दर्जनों वाकयात इस तरह के हो चुके हैं। वाटर एंड सीवरेज बोर्ड इस बात का जिम्मेदार है। मेयर साहब जैसे भी बनकर आ गए, इन्होंने कहा था कि हम सप्लाई करेंगे और गटर के ढक्कन लगाएंगे और ये करेंगे और वो करेंगे। सारे इदारे अपने कब्जे में करके रखे हुए हैं और शहरियों के साथ ये सलूक हो रहा है। 3.5 करोड़ की आबादी के इस शहर का कोई पूछने वाला नहीं है, कोई वाली वारिस नहीं है। इख्तियारात ये मुंतकिल करते नहीं हैं, टाउन्स को एम्पावर नहीं करते, पैसे रोक लेते हैं और उसके बावजूद भी अपने थोड़े थोड़े वसाइल से जब जमात इस्लामी के टाउन्स में काम होने लगे तो वो फरमाते हैं कि जनाब ये पैसे आपके पास कहाँ से आए। ये पैसे किसके पैसे हैं? ये कराची के लोग टैक्स देते हैं तो 98% रेवेन्यू जनरेट होता है कराची से पूरे सूबा सिंध का और 3,360 अरब रुपए पिछले 15 साल में कराची के खाली हैं सिंध हुकूमत ने। अगर एक सड़क टाउन का चेयरमैन बना दे कोई तो इनको तकलीफ होती है और कहते हैं कि सिंध हुकूमत ने पैसे दिए। सिंध हुकूमत तो कब्जों के अलावा कर क्या। कराची सानेहा MKM रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार के जाए वक़ूआ पहुँचने पर शहरी मुश्ताइल हो गए। मुजाहिरीन ने गाड़ी से उतरने ना दिया जिसके बाद डॉक्टर फारूक सत्तार को वापस रवाना होना पड़ा। अपडेट करें आपको, इस वक्त कराची म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का इजलास जारी है जहां पर अपोजिशन की जानिब से सानेहा गुलशन से मुताल्लिक़ एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जा रहा है। कार्रवाई को रोक दिया गया है। मेयर कराची यहां पर मौजूद हैं और मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का ये इजलास है। अपोजिशन के एहतजाज के बायस कार्रवाई ताअत्तुल का शिकार है। अफजल परवेज हमारे साथ हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। जी अफजल बताइए। जी बिल्कुल, सिटी कौंसिल का इजलास इस वक्त मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की ज़ेर सदारत जैसे ही शुरू हुआ अपोजिशन के जो अरकान है जिसमें जमात इस्लामी के अरकान उठ खड़े हुए, उन्होंने नारेबाजी शुरू कर दी और इस दौरान जो है इजलास अभी वक्ती तौर पर रोक दिया गया है और नारेबाजी का सिलसिला जारी है। ताहम देखा जाए तो इजलास से शुरू होने से 5 मिनट कबल भी जमात इस्लामी के बल्दियाती
اسی چیئرمین اجلاس میں داخل ہونے کے لیے آئے ہیں تو وہ احتجاج کرتے ہوئے حال میں داخل ہوئے۔ اس وقت سٹی کونسل کے اجلاس میں اپوزیشن کے اراکین جو جماعت اسلامی کے بلدیاتی نمائندے ہیں، یوسی چیئرمین وہ نعرے بازی کر رہے ہیں اور انہیں پیلے کارڈ بھی اٹھا رکھے ہیں۔ اس وقت جو صورتحال ہے، کرم اللہ وقاصی جو پارلیمانی لیڈر ہیں وہ تقریر کر رہے ہیں اور دیگر جو اراکین ہیں ان کے ساتھ موجود ہیں۔ جی اظہر پرویز ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ میونسپل کارپوریشن کا اس وقت اجلاس جاری ہے۔ سٹی کونسل کا اس اجلاس میں جماعت اسلامی کے جو ارکان ہیں، اپوزیشن کے جو ارکان ہیں، وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں۔ میئر کی زیر صدارت سٹی کونسل کا یہ اجلاس جاری ہے، جس میں گزشتہ رات پیش آئے افسوسناک واقعے سے متعلق جماعت اسلامی اور اپوزیشن کے دیگر ارکان اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے پارلیمنٹ کی بالادستی اور تحفظ کا واضح پیغام دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے پارلیمنٹ اور جمہوریت کے خلاف ہر سازش ناکام بنائیں گے۔ تفصیلات جانتے ہیں اظہر فاروق سے۔ جی اظہر۔ جی اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی طرف سے قومی اسمبلی کے اندر جو جاری ایک رولنگ تھی وہ آج جاری کی گئی ہے، اور اس رولنگ میں اسپیکر قومی اسمبلی نے واضح پیغام دیا ہے کہ پارلیمنٹ کی بالادستی اور تحفظ جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے گا۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ اور جمہوریت کے خلاف ہر سازش کو ناکام بنائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کے خلاف سازش کرنے والے اور آئین کی بالادستی کی بات کرنے والے نام نہاد لیڈر اپنے گریبان میں جا کے اسپیکر نے یہ بھی کہا کہ پارلیمنٹ آئین، قانون اور امن و امان پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ میں ہی بیٹھ کر پارلیمنٹ کے خلاف سازش کرنے والے ریاست پاکستان کی دشمن ہیں۔ اسپیکر نے یہ بھی کہا کہ بطور کسٹوڈین پارلیمنٹ کا تحفظ ان کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کے خلاف شرپسند عناصر ایک بار پھر متحرک ہو چکے ہیں، پارلیمنٹ کو قانون سازی سے روکنے کی سازش ہو رہی ہے۔ اور اسپیکر نے یہ بھی کہا کہ 2014 میں بھی ناکامی کے بعد پارلیمنٹ پر دوبارہ اب حملے کی ناکام سازش کی جا رہی ہے، جس کو ہر صورت ناکام بنایا جائے گا۔ اظہر فاروق اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ۔ خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانے پر غور۔ گورنرشپ کے لیے 6 نام سامنے آ گئے۔ وزیر مملکت برائے قانون و انصاف بیرسٹر عقیل ملک نے تصدیق کر دی۔ کہا خیبر پختونخوا کے حالات گورنر راج کے متقاضی ہو چکے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق جہانگیری کے استعفے کی خبروں پر عدالتی کارروائی میں تذکرہ۔ ایڈوکیٹ حافظ عرفات احمد نے جسٹس طارق جہانگیری سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں بہت تشویشناک خبریں سننے کو مل رہی ہیں۔ آپ جیسے آزاد ججز سے ہی یہ نظام توانا رہے گا۔ جو سن رہے ہیں وہ بہت افسوس والی بات ہے۔ آپ نے اس عدالت کے لیے بہت کام کیا ہے، ہم ایسی خبریں نہیں سننا چاہتے۔ آپ جیسے آزاد ججز کا اس نظام میں ہونا ضروری ہے۔ جسٹس طارق جہانگیری نے حافظ عرفات کی باتوں پر کامنٹ نہیں کیا۔ مصر کے وزیر خارجہ ڈاکٹر بدر احمد محمد نے GSU کا دورہ کیا۔ آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات کی، جس میں دفاعی تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ ISPR کا کہنا ہے ملاقات میں برادر ممالک کے درمیان 2 طرفہ تعلقات، خصوصاً دفاع اور سیکیورٹی تعاون، عسکری روابط، تربیتی اشتراک اور علاقائی امن و استحکام کا جائزہ لیا گیا۔ ملاقات میں اس عزم کا اعادہ کیا گیا کہ دفاع اور وسیع تر اسٹریٹجک شعبوں میں ہم آہنگی کو مضبوط اور دیرینہ تعلقات کو مزید گہرا کیا جائے گا۔ مصری وزیر خارجہ نے مصری قیادت کی جانب سے نیک خواہشات بھی پہنچائیں اور اس امر کا اظہار کیا کہ مصر پاکستان کے ساتھ تمام شعبوں میں تعاون کو مزید توسیع دینے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ فیلڈ مارشل اور مصری وزیر خارجہ نے اس بات پر بھی زور دیا کہ خطے کی بدلتی ہوئی سیکیورٹی صورتحال کے پیش نظر ابھرتے چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے اعلیٰ سطح رابطوں کا تسلسل نہایت اہم ہے۔ بنگلہ دیش میں 2009 میں ہونے والی بغاوت میں بھارت ملوث نکلا۔ تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق شیخ حسینہ واجد اور بھارت بنگلہ دیشی فوجی افسران کے قتل میں ملوث ہے۔ بنگلہ دیش کی عبوری حکومت کے سربراہ ڈاکٹر محمد یونس کے قائم تحقیقاتی کمیشن نے رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ میں بتایا گیا ڈھاکہ میں فوجی افسران اور سیولینز کے قتل عام میں بھارت ملوث ہے۔ سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ کے حکم پر بنگلہ دیش رائفلز کی بغاوت کچلنے کے لیے 74 افراد کو قتل کیا گیا، جس میں اعلیٰ فوجی افسران بھی شامل تھے۔
بنگلہ دیشی فوجی افسران اور سویلینز کے قتل میں بھارت کا مضبوط کردار تھا. بھارت کا مقصد بنگلہ دیشی افواج کو کمزور کرنا اور بنگلہ دیش کو غیر مستحکم کرنا تھا. بھارت کی اما پر سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد نے قتل عام کا گرین سگنل دیا. سابق رکن پارلیمان فضل نور تاپوش نے اس میں اہم کردار ادا کیا. کمیشن رپورٹ کے مطابق پہلی انکوائری میں فوجیوں کو مورد الزام ٹھہرایا گیا تھا، لیکن حکومت کے مخالفین نے الزام لگایا تھا شیخ حسینہ نے فوج کو کمزور کرنے کے لیے بغاوت کا منصوبہ خود بنایا تھا. سربراہ ڈاکٹر محمد یونس نے انکوائری رپورٹ کا خیر مقدم کیا. کہا قوم کو قتل عام کی وجوہات سے اندھیرے میں رکھا گیا. انکوائری کمیشن رپورٹ سے قتل عام کے حقائق سامنے آ گئے ہیں. ڈھاکہ کی خصوصی عدالت نے برطانوی رکن پارلیمنٹ ٹیولپ صدیق کو کرپشن کے مقدمے میں 2 سال قید کی سزا سنا دی. لیبر پارٹی سے تعلق رکھنے والی ٹیولپ صدیق سابق وزیر بھی ہیں. انہیں نیو ٹاؤن پروجیکٹ کیس میں غیر قانونی طریقے سے اپنی والدہ اور بھائی کے لیے زمین حاصل کرنے کا مجرم قرار دیا گیا. عدالت نے فیصلے میں کہا کہ ٹیولپ صدیق نے اپنی خالہ شیخ حسینہ سے مل کر غیر قانونی طریقے سے زمین حاصل کی. ٹیولپ کی والدہ شیخ ریحانہ کو بھی 7 سال قید کی سزا سنائی گئی. شامل کریں گے ایک بریک. ویلکم بیک. وزیر داخلہ محسن نقوی سے پنجاب کے وزیر ٹرانسپورٹ و ماس ٹرانزٹ بلال اکبر خان نے ملاقات کی. ملاقات میں ٹرانسپورٹ سیکٹر میں اصلاحات، راولپنڈی اور اسلام آباد میٹرو بس سروس کے حوالے سے گفتگو ہوئی. ملاقات میں راولپنڈی اسلام آباد میٹرو بس سروس کی بہتری کے لیے مشترکہ کوارڈینیشن کمیٹی تشکیل دینے کا فیصلہ کیا گیا. محسن نقوی نے کہا ہزاروں مسافر روزانہ پنڈی اسلام آباد میٹرو بس سروس سے آتے جاتے ہیں. اسلام آباد کے شہریوں کے لیے تاریخ میں پہلی بار الیکٹرک بسوں کا اجرا کیا گیا ہے، جس کا دائرہ کار بتدریج بڑھایا جا رہا ہے. وزارت داخلہ نے 2023 میں ہونے والے یونان کشتی حادثے میں غفلت کے الزامات پر FIA کے ایک ڈپٹی ڈائریکٹر اور 3 اسسٹنٹ ڈائریکٹرز کو نوکری سے برطرف کر دیا. ملتان ایئرپورٹ کے ڈپٹی ڈائریکٹر کو انسانی اسمگلر سے مبینہ روابط پر 3 سال کے لیے عہدہ اور تنخواہ میں تنزلی کی سزا دی گئی. ناقص تفتیش پر 2 سینئر انویسٹیگیٹرز اور غفلت پر 1 اسسٹنٹ ڈیٹا بیس ایڈمنسٹریٹر ملازمت سے فارغ کیا گیا. 4 اسسٹنٹ ڈائریکٹرز اور 1 انسپیکٹر کو غیر حاضری، غفلت اور ناقص تفتیش پر بنیادی تنخواہ میں 1 سے 3 سال کی کمی کی سزا دی گئی. اسلام آباد ایئرپورٹ پر قیدی کو مس ہینڈل کرنے پر اسسٹنٹ ڈائریکٹر اور انسپیکٹر کو سنشور کی سزا دی گئی. وفاقی سیکریٹری داخلہ نے 6 سب انسپیکٹرز، 1 ASI، 3 ہیڈ کانسٹیبلز اور 5 کانسٹیبلز کی بحالی کی اپیلیں مسترد کر دیں. اینٹی نارکوٹکس فورس نے بڑی مقدار میں افغانستان سے اسمگل منشیات ضبط کر لیں. ANF نے مردان کی ہاؤسنگ سوسائٹی کے مختلف مقامات سے 426 کلو گرام منشیات برآمد کی. ایک ملزم گرفتار کر لیا. منشیات کی مالیت 2 کروڑ 24 لاکھ امریکی ڈالر ہے. ترجمان ANF کے مطابق منشیات خیبر پختونخوا کے مقامی سہولت کاروں کی مدد سے افغانستان سے مردان میں ذخیرہ کی گئی. ANF نے کارروائی کرتے ہوئے ایک ملزم کو حشیش کی بڑی مقدار کار میں لے جاتے ہوئے گرفتار کیا. اس ملزم کی نشاندہی پر متعدد گھروں سے بھی منشیات برآمد کی گئیں. ترجمان ANF کے مطابق سال بھر میں 31 ایسے نیٹ ورکس توڑے جا چکے جس میں 7 منشیات اسمگلنگ میں ملوث منظم گروہ بھی تھے. خیرپور میں سینٹرل جیل کے قریب ٹرین کی زد میں آ کر باپ اور بیٹا جاں بحق اور ایک بچہ زخمی ہو گیا. تینوں ٹریک کراس کرنے کے دوران ٹرین کی زد میں آئے. تفصیلات جانتے ہیں نوید کھوڑوں سے. جی نوید. جی بالکل، آج جو ہے سینٹرل جیل کے قریب جو ہے سکر ایکسپریس کی زد میں آ کر باپ بیٹے جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے، جبکہ چھوٹا سا بچہ جو ہے وہ شدید زخمی ہو گیا. زخمیوں اور جو جاں بحق ہوئے ہیں ان کو سول ہاسپٹل جو سکر پہنچایا گیا ہے. ریلوے پولیس کا کہنا ہے کہ اس کی تفتیش کی جا رہی ہے کہ کس طرح سے وہ وہاں پر پک پر پہنچے اور کیسے ٹرین کی زد میں ہے. جی نوید کھوڑو اپڈیٹ کرے تھے، شکریہ. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ستھرا پنجاب پروگرام چند ماہ میں عالمی توجہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوا. امریکی کانگریس کے بعد عالمی جریدے فوربس بھی مریم نواز کی کارکردگی کا معترف ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں فوربس میگزین نے تسلیم کیا مریم نواز نے 75 سالوں کا مسئلہ چند ماہ میں حل کر دیا. میگزین نے مریم نواز کے اقدامات، ٹیکنالوجی اور گورننس کے ماڈل کو قابل تعریف قرار دیا اور مریم نواز کے ڈیجیٹل گورننس کا ماڈل متعارف کروا کے کرپشن کے خاتمے کے اقدام کو سراہا. پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروباری ہفتے کے پہلے دن کا مثبت آغاز ہوا. حصص کے لین دین میں تیزی دیکھی جا رہی ہے. 100 انڈیکس کی 1,67,000 کی سطح بحال ہو گئی. 595 پوائنٹس اضافے سے 1,67,273 پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہا ہے.
دوران کاروبار 736 پوائنٹس تک اضافہ دیکھا گیا۔ اسٹاک ماہرین کا کہنا ہے بڑے سرمایہ دار میوچل فنڈز کی خریداری کر رہے ہیں۔ بچوں کے دلوں پر راج کرنے والے ڈزنی کے مشہور کردار اولف نے روبوٹ کی شکل اختیار کر لی۔ ڈزنی نے مصنوعی ذہانت کی مدد سے اولف روبوٹ تیار کر لیا جو چلنے پھرنے کے ساتھ باتیں بھی کر سکتا ہے۔ اولف روبوٹ کی گاجر والی ناک اتار کر دوبارہ لگائی بھی جا سکتی ہے۔ اولف روبوٹ اگلے سال ہانگ کانگ اور پیرس کے ڈزنی لینڈ میں توجہ سمیٹتا نظر آئے گا۔ خبروں سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے ARY۔